میرے دل میں ہو پہ یہ مار میرے لب یا نبی ہے سبحان اللہ آپ لوگ ایک ماحول پیدا کریں کیونکہ میرے فوراً بعد بہت بڑے خطیب سنیں گے انشاءاللہ حضرت علامہ مفتی گلفام موجود ہیں ملاحظہ کریں محبت سے بولیں یا رسول اللہ کہ میرے دل میں ہو پہ یہ مار میرے لب یا نبی ہے جس کے دل پہ واقعی نبی کا نام ہے زبان پر نبی کا نام ہے بولے گا انشاءاللہ ناظر بھائی کہ میرے دل میں حب احمد میرے دل میں حب احمد میرے لب یا نبی اور مفتی صاحب کا انتظار تھا ماشاءاللہ اور فاروق بھائی بیٹھ گئے بہت اچھا اچھا آپ نے سنا ہے نا فاروق بھائی کو شعر پڑھ رہا ہوں محبت سے بولے سبحان اللہ کہ میں غلام مصطفیٰ ہوں میرے پاس کیا پڑھے میرے پاس کیا کمی صاحب محبت سے بولے یا رسول اللہ یہی ہے میری تمنا یہی میری آرزو ہے اور یہی ہے میری تمنا تمنا یہی ہے میری تمنا یہی میری آرزو سبحان اللہ پہ جا کر
نبی ہے ہمارے بزرگ ماشاءاللہ سن رہے ہیں مسکرا رہے ہیں دعاؤں سے نوازیں گے انشاءاللہ ہم سب مدینہ جائیں گے ملاحظہ کریں محبت سے بولیں میں مروں وہیں پہ جا کر جہاں روضہ نبی ہے اور یہی ہے جہاں روضہ نبی ہے اور غلام تاج شریعہ کا پیغام سن میرے پیر و مرشد حضور تاج شریعہ کی بارگاہ میں یہ شعر پیش کرتا ہوں ملاحظہ کریں محبت سے بولیں سبحان اللہ اور محبت سے نبی کو پکاریں بولیں یا رسول اللہ کہ اے گردش زمانہ میرے سامنے سے ہٹے جا اے گردش زمانہ زمانہ اے گردش زمانہ میرے سامنے سے ہٹے جا ہری ہے میں رضا کہوں